أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الذي جعل لكم وہ ذات جس نے بنایا تمہارے لیے من الشجر الأخضر نارا سرسبز درخت سے آگ کو فإذا أنتم منه توقدون پس اچانک تم اس سے آگ جلاتے ہو. منہو کی ہا ضمیر کس کو راجے شجر اخضر کو. پس اچانک تم اب اسے آگ جلاتے ہو یعنی فوراً تم اسے آگ جلا لیتے ہو فوراً تم اسے آگ جلا لیتے ہو. الذی جعل لکم دوبارہ سنیے ترجمہ. الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا وہ ذات جس نے بنا دی تمہارے لیے سرسبز درخت سے آگ فَإِذَا أَنْتُمْ مِنْهُ تُوقِدُونَ پس فوراً تم فَإِذَا أَنْتُمْ مِنْهُ تُوقِدُونَ پس فوراً تم اس سے آگ جلا لیتے ہو. او قد یوقدو کے معنی آگ جلانا. بھئی دو معنی میں نے کل بیان کر دیے تھے. بعضوں نے بیان کیا کہ یہ درخت جو ہیں یہی سرسبز درخت یہ جب خشک ہو جاتے ہیں تو اسی کی لکڑی جو ہے اس کو بطور ایندھن کے استعمال کیا جاتا ہے اور اس سے آگ جلاتے ہیں بھائی. اور بعض علماء نے ذکر کیا کہ عرب کے اندر بھائی دو درخت تھے مرخ اور عفار. ان کی شاخوں کو سرسبز شاخیں ہوتی ان کو آپس میں رگڑتے تو اس سے آگ نکلتی تھی بھائی اس سے آگ جلایا کرتے تھے. یا اسی طرح جیسے بانس کے درخت کے بارے میں آتا ہے کہ تیز ہوا چلے تو اس کی شاخیں جب آپس میں رگڑ کھاتی ہیں تو اس سے آگ پید نکلتی ہے. بعض اوقات اسی سے جنگل میں آگ بھی لگ جاتی ہے بھائی. نئی تفسیر بھائی میں ذکر کر رہا تھا کہ قرآن کے عجائبات کبھی ختم نہیں ہوں گے. لا تنقضی عجائبہ. نئے نئے نکات گزرتے زمانے کے ساتھ نئے نئے نکات کا پتہ چلتا ہے قرآن کے اندر بھائی. اللہ فرما رہے ہیں کہ وہ ذات جس نے تمہارے لیے سرسبز درخت سے آگ بنائی اور اب فوراً تم اس سے آگ جلا لیتے ہو. بھائی دیکھیے انسان کے زندہ رہنے کے لیے آکسیجن گیس ضروری ہے. ہوا کے اندر آکسیجن گیس شامل ہوتی ہے. ہم سانس لیتے ہیں تو پھیپھڑوں کے اندر وہ آکسیجن گیس استعمال ہو جاتی ہے اور باقی اسی طرح ہوا سانس کے ذریعے ہم نکال دیتے ہیں. اور جو استعمال آکسیجن ہوتی ہے اور پھر وہ جسم کے اندر کاربن ڈائی آکسائڈ ایک گیس ہے اس میں بدل جاتی ہے. اور تو انسان یعنی جب سانس لیتا ہے تو اس میں استعمال ہوتی ہے آکسیجن گیس اور جو سانس باہر نکالتا ہے اس میں پھر کاربن ڈائی آکسائڈ گیس زیادہ ہوتی ہے جو بدن سے نکلی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہ ایک نظام اللہ نے چلا رکھا ہے بھائی. جہاں آکسیجن نہیں ہوگی وہاں انسان چاہے ہوا موجود ہو لیکن آکسیجن نہ ہو اس میں تو انسان سانس نہیں لے سکے گا اور فوراً مر جائے گا وہاں پر بھائی. فوراً مر جائے گا. چنانچہ یہی وجہ ہے کہ آپ پڑھتے رہتے ہیں بھائی کہ کسی نے مثلاً کمرے میں کوئلے جلائے آگ جلائی اور سو گیا اور صبح پھر وہ مر چکے ہوتے ہیں کیونکہ وہ آکسیجن گیس کمرے میں ختم ہو جاتی ہے. اور جب کوئی آگ جو جلتی ہے اس آگ کے جلنے میں بھی آکسیجن گیس استعمال ہوتی ہے. اگر آکسیجن گیس نہ ہو تو آگ ہی نہ جلے بھائی. تو آگ اس میں جلتی ہے اور پھر وہ اس میں بھی پھر
وہ آکسیجن کاربن ڈائی آکسائڈ میں بدلتی ہے بھائی، جو زہریلی گیس ہے انسان کے لیے، جانوروں کے لیے، تو وہ کمرے کے اندر پھر وہ آکسیجن ساری استعمال ہو جاتی ہے جلنے کے عمل میں، اور کاربن ڈائی آکسائڈ زہریلی گیس وہ بھر جاتی ہے، چنانچہ کمرہ رات بھر بند رہے تو پھر وہ لوگ ہی اندر مر جاتے ہیں بھائی، نیند کے اندر پتہ بھی نہیں چلتا بھائی. یہ تو آپ پڑھتے ہی ہوں گے اخبارات وغیرہ میں بھائی. تو اور یہ جو پودے ہیں، پودے اللہ نے ایسا نظام بنایا کہ انسان آکسیجن گیس استعمال کرتا ہے تو کاربن ڈائی آکسائڈ خارج کرتا ہے، تو یہ تو آکسیجن تیزی سے استعمال ہوتی چلی جائے بھائی، ہم ہر وقت سانس لیتے رہتے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ بڑھتی چلی جائے، اللہ نے اس کے لیے عجیب نظام بنایا بھائی، عجیب، کہ یہ جو پودے ہیں پودے یہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو استعمال کرتے ہیں اور آکسیجن کو خارج کرتے ہیں. چنانچہ ہم جو کاربن ڈائی آکسائڈ خارج کرتے ہیں وہ ان کے کام آتی ہے، اور وہ جو آکسیجن خارج کرتے ہیں وہ پھر ہمارے کام آتی ہے بھائی. تو یہ اللہ کا عجیب نظام ہے بھائی. اور یہی آکسیجن میں نے ذکر کیا آگ کے جلنے کے لیے ضروری ہے، اگر آکسیجن گیس نہ ہو آپ پھر آگ جلانا چاہیں آگ نہیں جلے گی بھائی، آگ نہیں جلے گی. اور اس کا آپ تجربہ بھی کر سکتے ہیں، ایک چھوٹی سی موم بتی جلائیں اور اس کے اوپر آپ ایک جگ کو الٹا، شیشے کے جگ کو الٹا کر رکھتے ہیں، آپ دیکھیں گے آدھے منٹ کے اندر اندر وہ موم بتی جلتے جلتے ایک دم بجھ جائے گی بھائی، خود مشاہدہ کر لیں گے آپ. اب دیکھیے بھائی کس نے بجھایا، اس طرح بجھے گی تیزی سے جیسے کوئی خود بجھایا پھونک مار کر وغیرہ بھائی. تو یہ دراصل وہ جگ جب آپ نے الٹا دیا، بند کر دیا، تو ہوا ساری اندر بند ہو گئی، اس میں کچھ آکسیجن بھی تھی، تو جب وہ جلنے لگی موم بتی، جل رہی ہے موم بتی، وہ آکسیجن تیزی سے استعمال ہوتی چلی گئی اور وہ ختم ہو گئی، اور وہ ختم ہوتے ہی پھر وہ آگ کیا ہو جاتی ہے، بند ہو جاتی ہے، بجھ جاتی ہے بھائی. تو دیکھیے یہ جو آگ جلنے کے لیے آکسیجن ضروری، اور یہ آکسیجن کہاں سے آتی ہے، سرسبز درختوں سے، سرسبز پودوں سے، تو اسی کا ذکر ہو رہا ہے، الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، وہ ذات جس نے بنائی تمہارے لیے سرسبز درخت سے آگ، فاذا انتم منه توقدون، پس فوراً تم اس سے آگ جلا لیتے ہو بھائی. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اس میں گویا آکسیجن گیس جو آگ کے جلنے کے لیے ضروری ہے اور جو سرسبز پودوں سے حاصل ہوتی ہے اس کی طرف اشارہ ہے واضح بھائی. معنی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی. تو اب یہ معنی کیا جائے بھائی، تو یہ معنی اس میں عموم آ گیا، پہلے تھا صرف وہ دو چار درخت بھائی، وہ مرخ، آفار اور اسی طرح بانس وغیرہ کے درخت، ان سے آگ جلایا کرتے تھے وہ مراد. اب معلوم ہوا، اب آ کر سائنس نے بتلایا کہ نہیں بھائی، ہر سرسبز درخت اسی طرح ہے، اس سے آکسیجن نکلتی ہے اور اس آکسیجن ہی سے کیا کرتے ہیں ہم، اس کی مدد سے آگ جلاتے ہیں. یہ معنی ہے الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا، وہ ذات جس نے بنایا تمہارے لیے سرسبز درخت سے آگ کو، فاذا انتم منه توقدون، پس فوراً تم اس سے آگ جلا لیتے ہو، اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر علی ان یخلق مثلہم، اولیس الذی، کیا نہیں وہ ذات جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو، بقادر، کہ وہ قادر ہو، یعنی کیا وہ ذات جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا، کیا وہ قادر نہیں ہے علی اس بات پر، ان یخلق مثلہم، کہ پیدا کر دے ان کے مثل بھائی، ان کے مثل، ان جیسوں کو بھائی. یہ کفار انکار کرتے ہیں، کہتے ہیں ہڈیاں جب گل جائیں گی، بوسیدہ ہو جائیں گی، ریزہ ریزہ ہو جائیں گی، ان کو پھر کیسے زندہ کیا جائے گا، یہ کیسے زندہ ہو سکتی ہیں، کیا
ہمیں پھر زندہ کیا جائے گا؟ بار بار مذاق کے انداز میں سوال کرتے ہیں. اللہ فرما رہے ہیں کہ بھئی وہ رب جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا, جو آسمان اور زمین کے پیدا کرنے پر قادر ہے, کیا وہ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ ان جیسوں کو پیدا کر دے؟ ایک دفعہ یہ جب مر جائیں پھر ان کو کیا کر دے؟ دوبارہ پیدا کر دے. کیا وہ اس بات پر قادر نہیں ہے؟ بلا, کیوں نہیں, کیوں نہیں. وہو الخلاق العلیم, اور وہ بڑا پیدا کرنے والا, العلیم جاننے والا ہے. خلاق بھئی مبالغے کا صیغہ ہے, خوب پیدا کرنے والا, العلیم جاننے والا ہے. اولیس الذی خلق السماوات والارض بقادر, کیا وہ ذات جس نے پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو, کیا وہ قادر نہیں ہے؟ علی ان یخلق مثلہم, اس بات پر کہ وہ پیدا کر دے ان جیسوں کو, ان کے مثل کو. بلا, کیوں نہیں. وہو الخلاق العلیم, اور وہ بڑا پیدا کرنے والا, جاننے والا ہے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. انما امره, اس کا معاملہ تو یہ ہے, اللہ کا معاملہ تو یہ ہے, اذا اراد شيئا, جب وہ ارادہ کر لیتا ہے کسی چیز کا, ان يقول له, یہ کہ وہ کہہ دیتا ہے اس سے, کن, ہو جا, فیکون, تو وہ ہو جاتی ہے. اللہ کی ذات اتنی عظیم, اتنی قدرتوں والی, وہ تو اللہ تو جب کسی چیز کا ارادہ فرما لیتے ہیں تو فرماتے ہیں ہو جا, بس وہ چیز ہو جاتی ہے فوراً. بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ انما امره, اس اللہ کا معاملہ تو یہ ہے, اذا اراد شیئاً, جب وہ ارادہ کرتا ہے کسی چیز کا, ان یقول له, تو ایک کہہ دیتا ہے اسے, کن, کہ ہو جا, فیکون, تو وہ ہو جا, پس وہ ہو جاتی ہے. فسبحان الذی بیدہ ملکوت کل شیء, پس پاک ہے وہ ذات جس کے قبضہ قدرت میں ہے, ملکوت, جس کے ہاتھ میں ہے, یعنی جس کے قبضہ قدرت میں ہے, ملکوت کل شیء, ہر چیز کی بادشاہی. ملک, ملک بادشاہی کو کہتے ہیں بھائی, سلطنت, حکومت. اسی میں واو اور تا ملا کر اسی مادے کے ساتھ, یہ مبالغے کا صیغہ ہے بھائی, مبالغے کا, واو اور تا مبالغے کے طور پر, مبالغے یعنی عظیم بادشاہی بھائی, عظیم بادشاہی. فسبحان الذی, پس وہ پاک ہے وہ ذات, فسبحان, پس پاک ہے وہ ذات, الذی بیدہ, کہ جس کے قبضہ قدرت میں ہے, ملکوت کل شیء, ہر چیز کی بادشاہی, وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے, اور اسی کی طرف تم لوٹائے جاؤ گے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی اچھی طرح؟ آگے دیکھیے بھائی سورہ صافات بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذکرا. والصافات صفا, قسم ہے صف باندھنے والے فرشتوں کی, صفن, صف باندھنا, یہ مفعول مطلق ہے بھائی, صفن, صف باندھنا, اور صافات صف باندھنے والے, اس کا موصوف محذوف ہے بھائی, ملائکہ بھائی, ملائکہ. قسم ہے صف باندھنے والوں کی, قسم ہے وہ قسم کے لیے بھائی. والصافات صفا, قسم ہے صف باندھنے والوں کی, فالزاجرات زجرا, پھر ڈانٹ
ڈپٹ کرنے والوں کی زجرن، زاجرات ڈانٹنے والے، زجرن ڈانٹنا، یہ مفعول مطلق ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ مفعول مطلق ہے تو اس کا ترجمہ نہیں کیا جاتا بھائی. ہاں یہ اسی کلام میں اپنا فائدہ دیتا ہے جو کہ نحو میں آپ پڑھ چکے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ یہ مجاز وغیرہ کے احتمال کو ختم کر دیتا ہے، تاکید پیدا کرتا ہے اور نوع وغیرہ بعض اوقات بیان کرتا ہے. والصافات صفا، قسم ہے صف باندھنے والوں کی، فالزاجرات زجرا، پھر ڈانٹنے والوں کی، فالتالیات ذکرا، پھر تلاوت کرنے والے ذکر کی، پھر ذکر کی تلاوت کرنے والوں کی. ذکر سے یا تو ذکر مراد ہے اللہ کا یا قرآن مراد ہے بھائی، معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ یہ سب صفات ذکر ہو رہی ہیں، موصوف محذوف ہے بھائی. تو موصوف جو ہے یا تو ملائکہ ہیں، قسم ہے صف باندھنے والے ملائکہ کی، پھر ڈانٹنے والے ملائکہ کی، پھر ذکر کی تلاوت کرنے والے ملائکہ کی. یا اس سے مراد جماعتیں ہیں مومنین کی بھائی، قسم ہے صف باندھنے والی جماعتوں کی، یعنی مومنین جو نماز میں صفیں بناتے ہیں، صفیں باندھتے ہیں، یا جو جہاد میں صفیں بناتے ہیں بھائی. قسم ہے ان جماعتوں کی جو صفیں بناتی ہیں. اسی طرح فزاجرات زجرا، زجر کا معنی ہوتا ہے ڈانٹ ڈپٹ کرنا، روک ٹوک کرنا کسی چیز سے بھائی. تو یا تو اس سے ملائکہ مراد ہیں کہ آگے ذکر آئے گا کہ شیاطین جو ہیں وہ آسمان کی طرف جاتے ہیں تاکہ ملائکہ کی باتیں سنیں، اللہ نے جو حکم احکام وغیرہ نازل کیے ہیں یا جن امور کا فیصلہ فرمایا ہے، تاکہ اس کی خبریں وہاں سے حاصل کریں، تو فرشتے ان کو ڈانٹ کر بھگا دیتے ہیں بھائی. تو یا تو وہ فرشتے مراد ہیں ڈانٹ ڈپٹ کرنے والے، یا پھر مومنین کی جماعتیں مراد ہیں جو اپنے نفسوں کو بھی کی بھی روک ٹوک کرتے ہیں برائی سے، اور دوسروں کی بھی روک ٹوک کرتے ہیں برائی سے اور نیکی کا حکم دیتے ہیں. یا مجاہدین کی مراد ہیں جو روک ٹوک کرنے والے ہیں اور ڈانٹ ڈپٹ کرنے والے ہیں، جن کی ڈانٹ ڈپٹ بڑی ہی سخت ہے اور کفار کے دلوں میں خوف پیدا کرنے والی ہے. فالتالیات ذکرا، پھر قسم ہے ذکر کی تلاوت کرنے والوں کی. یا اس سے بھی اسی طرح یا تو ملائکہ مراد ہیں یا مومنین مراد ہیں جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں وغیرہ بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ والصافات صفاً فالزاجرات زجراً فالتالیات ذکرا، قسم ہے صف باندھنے والوں کی، اور پھر ڈانٹنے والوں کی، پھر ذکر کی تلاوت کرنے والوں کی. یہ ہے قسم بھائی. قسم کے لیے جواب قسم چاہیے، کس چیز پر قسم اٹھائی جا رہی ہے، کس بات کے لیے قسم اٹھائی جا رہی ہے، یہ آگے جواب قسم ہے. ان الہکم لواحد، یقیناً تمہارا معبود البتہ ایک ہی ہے. یہ مشرکین مکہ کیا کرتے ہیں، انہوں نے بہت سے معبود بنا رکھے ہیں، یا اسی طرح اس دنیا کے اندر لوگوں نے بہت سے جھوٹے معبود بنا رکھے ہیں. اللہ قسم کھا کر فرما رہے ہیں کہ یقیناً تمہارا معبود البتہ ایک ہی معبود ہے بھائی. جی تو کس کی قسم اٹھائی گئی اس میں؟
وہ فرشتے جو صفیں بنانے والے ہیں، ڈانٹنے والے ہیں، ذکر کرنے والے ہیں، یا وہ مومنین جو صفیں بنانے والے ہیں، ڈانٹنے والے ہیں اور تلاوت کرنے والے ہیں، یاد رکھیے یہاں پر اللہ تعالی نے فرشتوں کی یا مومنین کی جماعتوں کی قسم اٹھائی ہے، ان کی قسم کھائی ہے. اللہ تعالی ہر چیز کے خالق ہیں، ہر چیز کے مالک ہیں، تو اللہ کی مرضی جس کی چاہے اپنی مخلوق میں سے قسم اٹھائے، اور انسان مخلوق ہے اور مخلوق کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ خالق کے علاوہ کسی اور کی قسم اٹھائے. تو اللہ تعالی خالق ہیں، وہ جس کی چاہیں قسم اٹھا سکتے ہیں، لیکن مخلوق کو منع کر دیا گیا کہ وہ خالق کے علاوہ کسی اور کی قسم نہ اٹھائیں. خالق کے علاوہ کسی اور کی قسم اٹھانا، یعنی اللہ کے علاوہ کسی اور کی قسم اٹھانا، یہ مخلوق کے لیے جائز نہیں ہے. بھائی اللہ کی ذات کے علاوہ کسی اور کی قسم اٹھانا جائز نہیں ہے بھائی مخلوق کے لیے. تو قسم کا ایک مقصد تو ہوتا ہے کلام میں تاکید پیدا کرنا، نیز کلام میں بلاغت وغیرہ کے اعتبار سے اس میں حسن پیدا کرنا. بھائی آپ کے سامنے کوئی شخص جب کسی بات کو تسلیم نہ کرے، انکار کرے، تو آپ بھی اس کے سامنے قسم اٹھا کر وہ بات دہراتے ہیں. بھائی تو جو انکار کرنے والا ہوتا ہے اس کے سامنے زوردار کلام ذکر کرنے کے لیے کیا کی جاتی ہے؟ قسم اٹھائی جاتی ہے. اور قرآن کے اندر عموماً جن چیزوں کی قسمیں اٹھائی گئیں وہ عموماً دلیل ہوتی ہیں اس بات کے لیے جس پر قسم اٹھائی گئی. یہاں کس بات پر قسم اٹھائی گئی؟ ان الہکم لا، یقیناً تمہارا پروردگار ایک، اس بات پر قسم اٹھائی گئی. اور کس کی قسم اٹھائی گئی؟ یہ فرشتوں وغیرہ کی. تو جس چیز کی قسم اٹھائی گئی، یعنی یہ فرشتے وغیرہ، یہ دلیل ہے اس بات کی جس پر قسم اٹھائی جا رہی ہے کہ اللہ تعالی کی ذات ایک ہی ہے. بھائی یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ تو یعنی مقسم بھی جس کی قسم اٹھائی جائے وہ دلیل ہوتی ہے عموماً مقسم علیہ کی. قرآن کے اندر عموماً یہی طریقہ ہے بھائی، عموماً آپ دیکھیں گے کہ مقسم بھی وہ دلیل ہوتی ہے مقسم علیہ کی. جی معنی اچھی طرح سمجھ میں آ گیا بھائی. رب السماوات والارض وما بینہما ورب المشارق، پرور جو وہ پروردگار ہے آسمانوں کا اور زمین کا، وما بینہما اور جو کچھ ان دونوں کے درمیان ہے، ورب المشارق اور رب ہے مشرقوں کا. تو اس کا معنی چاہے تو پروردگار کے ساتھ کر لیں رب السماوات والارض، یا اس کے معنی مالک کے ساتھ کر لیں بھائی رب السماوات. یقین ان الہکم لواحد، یقینا تمہارا پروردگار البتہ ایک ہے. رب السماوات والارض، مالک ہے آسمانوں کا اور زمین کا. وما بینہما، جو کچھ ان کے درمیان ہے. ورب المشارق، اور مشرقوں کا مالک ہے. یہ پہلے ذکر ہو چکا کہ سورج ہر روز الگ جگہ سے طلوع ہوتا ہے، ہر روز کچھ معمولی سا فرق ہوتا ہے. تو سال کے 365 دن ہیں، تو یہ 365 مشرقیں ہوئی. ہر جگہ کیا ہے طلوع ہونے کی؟ مشرق. تو اس اعتبار سے جمع ذکر کیا گیا بھائی. اور جہاں پر مفرد اگر ذکر ہو تو اس سے مراد جانب ہے، جہت مشرق. جہت مشرق تو ایک ہی، اگرچہ سورج معمولی سا بدلتا ہے لیکن جہت اور جانب تو کیا ہے مشرق کی؟ مشرق تو ایک ہی جانب ہے، مغرب جیسے دوسری جانب ہے. بعض جگہ تثنیہ ذکر ہو رب المشرقین بھائی، تو وہاں مراد ہے سردی اور گرمی کے بھائی، سردی کے مشرق اور گرمی میں. گرمی میں سورج الگ جگہ سے طلوع ہوتا ہے اور سردی میں الگ جگہ سے.
رب السماوات والارض مالک ہے آسمانوں کا اور زمین کا، وما بینہما جو کچھ ان کے درمیان ہے، ورب المشارق اور مالک ہے مشرقیوں کا، انا زینا السماء الدنیا بزینۃ للکواکب یقیناً ہم نے مزین کیا دنیا کے آسمان کو بزینت ایک زینت کے ساتھ، ہم نے مزین کیا آسمان دنیا کو ایک زینت کے ساتھ، بھئی وہ زینت کیا ہے؟ الکواکب، یہ بدل ہے زینت سے بھئی، یعنی کہ ستارے انا زینا السماء الدنیا بزینت، یقیناً ہم نے مزین کیا آسمان دنیا کو سجاوٹ کے ساتھ، الکواکب یعنی کہ ستارے، ہم نے مزین کیا آسمان دنیا کو ستاروں کی سجاوٹ سے. معلوم ہوا یہ تمام ستارے آسمان دنیا سے نیچے ہیں بھائی، تمام ستارے کیا ہیں؟ آسمان دنیا سے، یعنی پہلے آسمان سے نیچے ہیں، کیونکہ اللہ کیا فرما رہے ہیں، ہم نے آسمان دنیا کو مزین کیا کس کے ساتھ؟ ستاروں کے ساتھ. معلوم ہے یہ اس سے نیچے ہیں، یہ اس کے لیے زینت ہیں، اوپر والے آسمانوں میں ستارے نہیں ہیں بھائی. اور یہ کائنات کتنی وسیع ہے، میں پہلے بیان کر چکا کہ بعض ستاروں کی روشنی اربوں سال میں زمین تک پہنچتی ہے بھائی، اور یہ سب زمین پہلے آسمان سے نیچے ہیں، پہلا آسمان ان سے بھی اوپر ہے بھائی، یہی اللہ ذکر فرما رہے ہیں. جبکہ قدیم فلاسفہ کا نظریہ یہ تھا کہ یہ ستارے آسمان کے اندر لگے ہوئے ہیں، جیسے کیل چھت میں لگا ہوا ہو بھائی. اور یہ آٹھویں آسمان پر لگے ہوئے ہیں بھائی، آٹھویں آسمان پر. بہرحال یہ تو پرانے ان فلاسفہ کے نظریات بھائی، اور آج سائنس بھی ان چیزوں کو، قرآن کی جو باتیں ہیں، سائنس جوں ترقی کر رہی ہے اور مزید اسرار ظاہر ہو رہے ہیں بھائی. اتنی عظیم، اتنی وسیع کائنات بھائی، اربوں سال میں روشنی پہنچتی ہے، اور پہلا آسمان ابھی اس سے بھی اوپر ہے، وہ معلوم نہیں کتنا اوپر ہے بھائی. بے شک ہم نے مزین کیا آسمان دنیا کو ایک زینت کے ساتھ، ایک زینت یعنی ستاروں کے ساتھ. اللہ فرما رہے ہم نے مزین کیا بھائی، آپ تو شہر میں رہتے ہیں، آپ نے آسمان کے حسن و جمال کا مشاہدہ کبھی کیا ہی نہیں بھائی، رات کے وقت. یہاں تو آپ رات کے وقت دیکھتے ہیں 2, 4, 8, 10 ستارے ہی نظر آتے ہیں، کچھ نظر ہی نہیں آتا، اور بھائی اور تاریکی ہی تاریکی اوپر. ہاں اگر کسی ایسے علاقے میں جائیں جہاں بجلی نہ ہو، نیچے کی روشنی ہوتی ہے تو اوپر والے پھر ستارے باریک چھوٹے جو ہوتے ہیں وہ دکھائی نہیں دیتے. اگر کسی ایسے علاقے میں جائیں جہاں روشنی نہ ہو، کسی دیہات وغیرہ میں، اور فضا بھی صاف ہو بھائی، یہاں کی طرح دھوئے سے بھری ہوئی نہ ہو، تو آپ دیکھیں گے اتنے ستارے، اتنے ستارے کہ بیان نہیں ہو سکتا، اور اتنا حسین و جمیل منظر ہوتا ہے آسمان کا کہ جسے لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا بھائی. اتنے ستارے، اتنے حد سے زیادہ بھائی، تھوڑی سی جگہ کے اندر بھی آسمان کی آپ دیکھیں گے آپ کو سینکڑوں ستارے نظر آئیں گے بھائی، پورا آسمان ستاروں سے بھرا ہوتا ہے اور بڑا ہی حسین و جمیل دکھائی دیتا ہے. تو اللہ فرما رہے ہیں انا زینا السماء الدنیا بزینۃ للکواکب، یقیناً ہم نے مزین کیا آسمان دنیا کو ایک زینت یعنی ستاروں کے ساتھ، وَحِفْظًا مِّن كُلِّ شَيْطَانٍ مَّارِدٍ. حفظًا یہ مفعول مطلق ہے، فعل محذوف ہے، اے وَحَفِظْنَاهَا حِفْظًا، حَفِظْنَاهَا ہم نے اس کی حفاظت کی،
حفظن حفاظت کرنا من کل شیطان مارد ہر سرکش شیطان سے. مارد کا کیا معنی؟ سرکش. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وحفظناها حفظن تو فعل یہاں محذوف ہے اور حفظن اس کے لیے مفعول مطلق ہے. اور ہم نے اس کی حفاظت کی من کل شیطان مارد ہر سرکش شیطان سے. لا يسمعون الى الملأ الاعلى نہیں سن سکتے. الى الملأ الاعلى اوپر والوں کی مجلس. بھائی ملأ اعلى اوپر کی مجلس, اوپر کی جماعت, یعنی مراد فرشتوں کی جماعت ہے. ملأ اعلى سے کیا مراد ہے؟ اوپر کی جماعت, فرشتوں کی جماعت. لا يسمعون الى الملأ الاعلى نہیں سن سکتے اوپر کے مجلس کو. ويقذفون اور مارے جاتے ہیں. من كل جانب ہر جانب سے. دحورا بھگانے کے لیے. ولهم عذاب واصب اور ان کے لیے دائمی عذاب ہے. واصب دائمی, بھائی دائمی ہمیشہ کا. دحورن یہ مفعول لہو ہے بھائی. ضربتہ تادیبن پٹائی کی میں نے اس کی, کس لیے؟ کی ادب سکھانے کے لیے, جو علت بیان کرتا ہے. ویقذفون من کل جانب دحورن اور مارے جاتے ہیں ہر جانب سے. دحورن بھگانے کے لیے. بھائی یہ شیاطین نے آسمان میں جگہیں مقرر کر رکھی تھیں, جگہیں بنا رکھی تھیں جہاں جا کر یہ بیٹھتے تھے اور اوپر فرشتوں کی باتیں سنتے تھے. اللہ کی طرف سے کوئی حکم نازل ہوتا کہ دنیا کے اندر یوں کر دو یا یوں کر دو, جو بھی حکم نازل ہوتا فرشتے, اوپر والے فرشتے ان سے نیچے والے پوچھتے, بھئی اللہ نے کیا ذکر کیا, کیا حکم اللہ نے نازل کیا, پیچھے ذکر ہو چکا. اور پھر اس طرح درجہ بدرجہ ہوتے ہوتے یہاں تک کہ آسمان دنیا کے جو فرشتے ہیں ان تک بات پہنچتی. بھئی وہ آپس میں ایک دوسرے کو بتاتے کہ اللہ نے یہ حکم نازل فرمایا ہے. شیاطین وہاں بیٹھے ہوتے, چھپ کر وہ ان کی یہ بات سن لیتے. اور پھر وہ اوپر والے شیاطین نیچے والوں کو بتاتے, نیچے والے اس سے نیچے والوں کو, یہاں تک کہ دنیا کے میں جو نیچے شیاطین ہوتے ان تک بات پہنچتی. اور پھر جو جادوگر اور کاہن وغیرہ ہوتے تھے, کاہن نجومی کی طرح ہوتے تھے جو غیب کی خبریں بتانے کے دعوے کیا کرتے تھے قدیم زمانے میں, جیسے آج کل نجومی ہیں بھائی, سمجھ میں آیا؟ تو یہ اس طرح کے اس زمانے میں جو ہوتے تھے ان کو کاہن کہا جاتا تھا, کہ جو جن کا دعویٰ ہوتا تھا ہم غیب کی خبریں جانتے ہیں, غیب کی خبریں بتاتے ہیں. تو چنانچہ شیاطین جو ہیں وہ خبر پھر یہ کاہنوں کو بتلاتے, اپنی ایک خبر سچی ہوتی اس میں اپنی طرف سے نو جھوٹ ملا کر بتا دیتے بھائی, اور کاہن پھر اس میں اپنی طرف سے مزید 100 جھوٹ ملا کر لوگوں کے سامنے بیان کرتے تھے. تو چونکہ بات سنی تو فرشتوں سے ہی ہوتی تھی, تو کوئی ایک 100 میں سے ایک تو وہ سچی ہی تھی, تو جب اس طرح پیش ہو جاتا واقعہ آج ہو جاتا تو کہتے دیکھا بھائی ہم نے کہا نہیں تھا بھائی اس طرح ہوگا بھائی. پھر اس کے بعد ایسا ہوا کہ جب شیاطین جو ہیں آسمان میں باتیں سننے کے لیے جاتے تو فرشتے ان کو بھگا دیتے, فرشتے ان کو مار کر بھگا دیا کرتے تھے. اور اگر کوئی ایک آدھ شیطان کوئی ایک آدھی بات سن بھی لیتا تو ایک جلتا ہوا شولہ اس کے پیچھے لپکتا اور اس کو جلا کر ختم کر دیتا, یا پھر جلا دیتا یا بچ جاتا. بہرحال تو کوئی ایک آدھی بات کوئی اچھک لیتا, یعنی گویا سخت پہرے بٹھا دیے گئے آسمانوں پر. تو شیاطین ابلیس کے پاس آئے کہ پہلے تو ہم اس طرح باتیں سن لیتے تھے, اب تو کوئی کا دکا بات بھی ہمارے پلے نہیں آتی, ہم جاتے ہیں فرشتے ہمیں بھگا دیتے ہیں, اور کوئی ایک آدھ بات کوئی سن لیتا ہے تو اس کے پیچھے آپ کا شولہ لگ جاتا ہے.
تو شولہ لگ جاتا وہ اس کو تو جلا کر مثلا ختم بھی کر دیا، وہ نیچے والے کو بات اگر بتانے میں کامیاب ہو جاتا تو کوئی ایک آدھی بات نکل آتی، ورنہ سب پہرے لگا دیے گئے بھائی. تو وہ ابلیس کے پاس آئے کہ یہ کیا معاملہ ہوا کہ اب ہم کوئی اوپر ہمیں جانے ہی نہیں دیا جاتا. تو ابلیس نے کہا بھائی لگتا ہے کوئی خاص واقعہ پیش آیا ہے، تم لوگ جاؤ ذرا دنیا میں چکر لگاؤ کیا ہوا. تو انہی میں سے ایک گروہ چکر لگا رہا تھا تلاش میں، ایک جگہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک وادی کے اندر نماز میں مشغول تھے، تلاوت فرما رہے تھے. انہوں نے جب قرآن کو سنا تو کہنے لگے یقیناً یہ ہے وہ چیز جس کی وجہ سے یہ پہرے بٹھا دیے گئے ہیں. اور جا کر ابلیس کو بتایا، اس نے کہا ہاں یہی بات ہے جس کی وجہ سے پہرے بٹھا دیے گئے ہیں کہ نبی آخر الزمان دنیا کے اندر آ گئے ہیں. تو اسی کا ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ فرما رہے ہیں وَحِفْظًا مِّن كُلِّ شَيْطَانٍ مَّارِدٍ، اور حفاظت کی ہم نے اس کی ہر سرکش شیطان سے. لا يسمعون الى الملا الاعلى، نہیں سن سکتے وہ اوپر کی مجلس کو. ويقذفون من كل جانب، اور مارے جاتے ہیں ہر جانب سے. دحورا، بھگانے کے لیے. ولهم عذاب واصب، اور ان کے لیے ہمیشہ کا عذاب ہے. لا يسمعون اصل میں تھا لا يتسمعون، لا يتسمعون باب تفاعل ہے بھائی، تسمع بھائی، پھر تا کو بھی سین کر کے سین میں ادغام کیا گیا تو لا يسمعون ہوا. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو سما کے معنی سننا اور تسمع کے معنی خوب غور سے سننا، کان لگا کر سننا. لا يسمعون الى الملأ الاعلى، کان نہیں لگا سکتے اوپر والی مجلس کی طرف. ويقذفون من كل جانب، اور پھینکے مارے جاتے ہیں ہر جانب سے. دحورا، بھگانے کے لیے. ہر جانب سے مارے جاتے ہیں، کس لیے مارے جاتے ہیں؟ دحورا، بھگانے کے لیے. ولہم عذاب واصب، اور ان کے لیے دائمی عذاب ہے. الا من خطف الخطفۃ، خطفہ یختف کے معنی اچک لینا، جھپٹا مار کر کوئی چیز چھین لینا. خطفہ یختف کے کیا معنی؟ اچک لینا. تو میں نے بتایا کوئی ایک آدھی بات اچک لیتا اور پھر اس کے پیچھے فوراً بھڑکتا ہوا شعلہ لگ جاتا اور اسے جلا کر ختم کر دیتا. ہاں اس دوران اگر وہ نیچے والے کو بتانے میں کوئی کامیاب ہو جاتا تو کوئی ایک آدھی بات آ جاتی، ورنہ بات نہیں لا سکتے تھے اوپر سے کوئی. الا من خطف الخطفۃ، مگر وہ جو اچک لے الخطفہ. بھائی آپ نے پڑھا ہے بھائی کہ فعلتن وزن، بھائی ہدایت النح میں آپ نے پڑھا ہوگا اور اسی طرح کافیہ میں بھی آ جائے گا کہ مفعول مطلق جو ہے کبھی وہ فعلتن وزن پر آتا ہے، اسی طرح کبھی فعلتن وزن پر بھی آتا ہے. فعلتن تعداد بتلانے کے لیے آتا ہے، جلستو جلستن میں ایک مرتبہ بیٹھا، جلستو جلستینی میں دو مرتبہ بیٹھا، جلستو جلساتن میں کئی مرتبہ بیٹھا. تو فعلتن وزن عدد بتلانے کے لیے آتا ہے اور فعلتن وزن نوع بتلانے کے لیے آتا ہے. جلستو جلست القاری میں کس طرح بیٹھا؟ قاری کے بیٹھنے کی طرح بھائی. تو یہاں بھی فعلتن آیا اور عدد بتلانے کے لیے ایک بھائی. الا من خطف الخطف تھا، مگر کوئی ایک بات اچک لے. فاتبعہ شہاب ثاقب، تو اس کا پیچھا کرتا ہے، اس کے پیچھے لگ جاتا ہے شہاب ثاقب. شہاب کہتے ہیں آگ کے شعلے کو، آگ کے انگارے کو بھائی، دہکتا ہوا انگارا. ثاقب کا معنی ہے چمکدار، روشن. الا من خطف الخطفۃ، مگر کوئی ایک بات اچک لے تو اس کے پیچھے لگ جاتا ہے شہاب ثاقب، روشن شعلہ، چمکتا ہوا شعلہ یا
چمکتا ہوا انگارہ، بھائی چمکتا ہوا انگارہ، یہ آپ آسمان میں دیکھتے ہیں بھائی، بعض اوقات ستارہ ٹوٹتا ہوا اور جلتا ہوا دکھائی دیتا ہے۔ تو آج کی سائنس کہتی ہے کہ یہ فضا کے اندر بھائی، دور خلا کے اندر بڑے بڑے پتھر وغیرہ یہ خلا میں گردش کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر یہ جب زمین کی فضا میں داخل ہوتے ہیں تو ہوا ہوتی ہے، اور ہوا کے اندر داخل ہوتے ہیں اور ان کی رفتار حد سے زیادہ رفتار ہوتی ہے بھائی، ایک سیکنڈ میں کئی کئی میل کی رفتار ہوتی ہے، ایک سیکنڈ میں 15-20-30-30 میل یا اتنی رفتار بھائی، اندازہ تو لگائیں ایک سیکنڈ میں۔ تو جس کی وجہ سے ان کو فوراً ہوا سے رگڑ کی وجہ سے آگ لگ جاتی ہے اور جل جاتے ہیں۔ تو یہ تو سائنسی توجیہ ہے بھائی، بہرحال یہ بھی وجہ ہو اور جو بھی ہو، انہی یہ جو ٹوٹتے ستارے ہیں ان سے شیاطین کے جلانے کا کام بھی لیا جاتا ہے بھائی، اور پوری تفصیل اور حقیقت تو اللہ جانتے ہیں، لیکن بہرحال قرآن نے اتنا بیان کر دیا کہ ان کے ذریعے کیا کیا جاتا ہے، شیطانوں کو جلانے کا کام بھی لیا جاتا ہے بھائی۔ الا من خطف الخطفۃ، مگر کوئی ایک آدھ مرتبہ اچک لے تو اس کے پیچھے لگ جاتا ہے چمکتا ہوا شعلہ، تو اس کے پیچھے چمکتا ہوا شعلہ لگ جاتا ہے یا روشن شعلہ لگ جاتا ہے۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقۃ الکلام۔